بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم سامعين اور عزیز ساتھیو مہدی موعود جنہیں امام مہدی بھی کہا جاتا ہے ان کے ظہور اور ان کی بعثت کا سلسلہ چل رہا تھا ہماری اور آپ کی گفتگو پچھلی مجلس میں یہاں پر آ کر ختم ہوئی تھی کہ جب مہدی موعود ان کے ہاتھ پر لوگ بیعت کر لیں گے اور جوگ در جوگ چاروں طرف سے دنیا کے گوشے گوشے سے مسلمان آ کر ان کے ہاتھ پر بیعت کریں گے تو طاغوتی طاقتوں کو خطرہ لاحق ہوگا اور وہ خطرہ لاحق ہوگا کہ اب وہ یہ سمجھیں گے کہ یہ جماعت اور یہ حکومت اگر قوت پکڑ لی اور طاقت پکڑ لی تو ہمارے وجود کے لیے بھی خطرہ ہے، لہذا انہیں مٹانے کے لیے اٹھ پڑیں گے۔ سب سے پہلے جو فوج آئے گی، جیسا کہ پچھلی مجلس میں ہوا، اسے بیدا کے مکان میں دھسا دیا جائے گا۔ اس کے بعد مہدی اپنے ساتھیوں کو لے کر کے اپنی جہادی مہم شروع کریں گے۔ مہدی کو بہت سی لڑائیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، جزیرے عرب میں بھی انہیں لڑنا پڑے گا، اہل فارس سے بھی انہیں لڑنا پڑے گا، اہل روم سے بھی انہیں لڑنا پڑے گا، اور انہی کے زمانے میں دجال ملعون کا خروج ہوگا، جس کی تھوڑی سی تفصیل آج میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ دیکھیے، مہدی سے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد بڑے واضح طور پر ہے کہ عمران و بیت المقدس خراب و یثرب، و خراب و یثرب خروج الملحمہ، و خروج الملحمہ فتح القسطنطنیہ، و فتح القسطنطنیہ خروج الدجال۔ عمران و بیت المقدس خراب و یثرب، یعنی بیت المقدس کا آباد ہونا، یعنی بیت المقدس کی حکومت کا مسلمانوں کے ہاتھوں میں آنا خراب و یثرب، یثرب کی ویرانی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مہدی موعود سب سے پہلے بیت المقدس کو آزاد کرانے کے لیے اٹھیں گے۔ راستے میں انہیں ہو سکتا ہے بہت سی لڑائیوں کا سامنا کرنا پڑے، بہت سے لوگوں سے نپٹنا پڑے، لیکن جب بیت المقدس کو آزاد کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے تو چونکہ مدینہ منورہ کے بہت سے لوگ کہاں ہوں گے؟ حضرت مہدی کے ساتھ، لہذا صورتحال یہ ہوگی کہ اس وقت مدینہ منورہ تقریباً ویران ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد آپ نے بیان فرمایا کہ بیت المقدس جب خراب و یثرب، و عمران و بیت المقدس خراب و یثرب، و خراب و یثرب خروج الملحمہ، اور یثرب کا یعنی مدینہ منورہ کا ویران ہونا ایک بڑی خونریز لڑائی کا سبب ہے، یعنی اس کے بعد بڑی خونریز لڑائی ہوگی۔ اس لڑائی کا ذکر ابھی میں آپ کے سامنے کرتا ہوں اور اندازہ لگے گا کس قدر وہ لڑائی خونریز ہوگی۔ اور اس خونریز لڑائی کے بعد قسطنطنیہ فتح ہوگا، جس کی طرف دوسری مجلس میں اشارہ کیا تھا، اور قسطنطنیہ جب فتح ہوگا تو اس کے بعد ہی دجال کا خروج ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے، جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی سنن میں اور امام احمد حنبل رحمہ اللہ اپنی مسند احمد کے اندر حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں۔ خلاصے کلام یہ کہ امام مہدی جب اپنی فوج کو لے کر کے آگے بڑھیں گے تو انہیں متعدد مہمات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ مہمیں کتنی ہوں گی اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن جہاں تک ہم نے سمجھا اور آج کے حالات کچھ یہ بتا رہے ہیں کہ یہود سے بھی لڑنا پڑے گا، ان کو یہود ان سے ہاریں گے، پھر اس کے بعد اہل فارس سے بھی لڑنا پڑے گا۔ آج آپ دیکھیں کہ پورا یورپ جو ہے وہ یہود اور ایران فارس کی تائید میں ہے، اور ان کے ساتھ مل کر کے مسلمانوں کو ہر طریقے سے نقصان اور زخ پہنچا رہا ہے۔ یہ اہل فارس کے لوگ اگرچہ یہ شور کرتے ہیں کہ ہمارا دشمن امریکہ ہے، ہمارا دشمن یہود ہے، لیکن اندر سے سارے کے سارے لوگ ملے اور اہل سنت کے خلاف سارے کے سارے لوگ ہیں، جس کا مشاہدہ ہر انسان کر رہا ہے۔
تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مہدی کی مہم کا تذکرہ کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تغزون جزیرۃ العرب فیفتحها اللہ ثم تغزون روم فیفتحها اللہ تغزون جزیرۃ العرب فیفتحها اللہ ثم تغزون فارس فیفتحها اللہ ثم تغزون الروم فیفتحها اللہ ثم تغزون الدجال فیفتحه اللہ. آپ دیکھیے آپ نے کس سلسلے سے بیان کیا ہے. آپ نے فرمایا تم جزیرے عرب کے اندر لڑائی کرو گے, غزوہ کرو گے. علماء جیسا کہ امام نووی رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں یہ وہ لڑائیاں ہیں جو دجال کی آمد سے پہلے ہوں گی, اور بہت ممکن ہے کہ یہ لڑائیاں دجال سے پہلے جو مہدی کی لڑائیاں ہوں گی وہ ہوں. تو آپ نے بیان فرمایا تغزون جزیرۃ العرب, جزیرت عرب کے اوپر تم حملہ کرو گے, اللہ تعالیٰ تمہیں اس میں کامیاب کرے گا. پھر اہل فارس کے اوپر حملہ کرو گے, اللہ تعالیٰ تمہیں اس پر کامیاب کرے گا. اس حدیث کو اگر پہلی ذکر کی ہوئی حدیث سے ملائیے تو اس کا مطلب ہے کہ جزیرہ عربیہ سے مراد یہ شام کا علاقہ ہے جہاں پر بیت المقدس ہے. تو مہدی سب سے پہلے بیت المقدس کو آزاد کریں گے, ایک خلافت قائم کریں گے, پھر اس کے بعد جو ان کے مخالفین ہوں گے وہ فارس کی طرف بڑھیں گے, ان کے ساتھ قتال کریں گے, ان کو نیچا دکھائیں گے, پھر اس کے بعد روم سے قتال ہوگی, لڑائی ہوگی, اور جب روم سے لڑائی ہو جائے گی تو اس وقت دجال کا خروج ہوگا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سلسلہ بیان کیا ہے. روم سے کون سی لڑائی ہوگی, دیکھیے عرب سے جو لڑائی ہوگی اس کا ذکر حدیثوں کے اندر تفصیل اس کی مروی نہیں ہے, فارس سے جو لڑائی ہوگی اس کی تفصیل حدیثوں میں مروی نہیں ہے, البتہ روم سے جو لڑائی ہوگی اس کی تفصیل حدیثوں میں کچھ اس طریقے سے آئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمہارے درمیان اور اہل روم کے درمیان ایک صلح ہوگی امن کی, تم لوگ صلح کرو گے اپنے ایک دشمن سے مقابلہ کے لیے. اب یہ دشمن کون ہے اللہ ہی بہتر جاننے والا ہے, البتہ اس کم علم کا جو اپنا اندازہ ہے یہ دشمن یہود بھی ہو سکتے ہیں اور یہ دشمن آج کل کے روافض بھی ہو سکتے ہیں, اس لیے کہ ان دونوں کی آپس میں ملی بھگت ہے اور یہ دونوں مل کر کے مسلمانوں کو ہر طرح کا نقصان پہنچاتے آئے ہیں اور آج بھی پہنچا رہے ہیں. آج بھی مسلمان جو شام اور دوسرے علاقے میں پیسے جا رہے ہیں, مارے جا رہے ہیں, انہی دونوں کی ملی بھگت ہے, فارس کی اور یہود کی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تو نہیں بیان فرمایا کہ جزیرے عربیہ میں اور فارس میں کس سے مقابلہ ہوگا, لیکن اندازہ ہے. البتہ آپ نے روم کے بارے میں آپ نے ضرور بیان فرمایا ہے, آپ نے بیان فرمایا کہ روم کے ساتھ ایک دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے تم ایک امن پسند صلح کرو گے. وہ صلح کس بات پر ہوگی, یعنی دشمن سے مقابلہ کرنے کے لیے. دیکھیے آج جس طریقے سے یہود سے مسلمان پریشان ہے ایسے ہی سچ پوچھئے تو حقیقت میں یورپ بھی یہودیوں سے پریشان ہے, اور ان کی پریشانی ہی کا نتیجہ ہے کہ اپنے یہاں سے اٹھا کر کے, اپنے یہاں سے بھگا کر کے انہیں مسلمانوں کے بیچ میں آباد کیا ہے. ورنہ یہ قوم جہاں کہیں بھی رہی ہے, یہودیوں کی قوم وہاں کے لوگوں کو تنگ کرتے اور پریشان کرتی رہی ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میرا جہاں تک اپنا اندازہ ہے یا تو یورپ کے ساتھ یہ صلح یہود کے خلاف ہوگی یا تو پھر مجوس کے خلاف ہوگی, ان دونوں کے خلاف صلح ہوگی, اور دونوں آپس میں جب لڑیں گے تو اللہ تبارک و تعالی فتح عطا فرمائے گا, کامیابی ہوگی. اس کامیابی کے بعد روم کی اور مسلمانوں کی فوجیں, روم کی اور مسلمانوں کی فوجیں شام کے علاقے میں ایک جگہ جمع ہوگی, جہاں جس میں سے بعد کا ذکر دابق وغیرہ کا ذکر جو شام اور قسطنطنیہ یا کہہ لیے ترکیہ کا جو علاقہ بارڈر ہے وہاں پر واقع ہے, وہاں پر لوگ بیٹھے ہوں گے. دونوں فوجیں امن کے ساتھ ہیں اور صلح ہوگی کہ ہمارے دشمن کا خاتمہ ہو گیا, اب ہم آپس میں کوئی لڑائی نہیں کریں گے. اتنے میں ایک نصرانی جذبے میں آئے گا, جوش میں آئے گا, خوشی مناتے ہوئے کہے گا کہ کراس نشان یعنی صلیب زندہ باد, صلیب کی جے ہو, یعنی جیتا کون ہے,
صلیب اور کراس نشان جیتا ہے، ایک مسلمان کو اس پر غصہ آئے گا، اس کی ایمانی غیرت یہ گوارا نہیں کرے گی۔ ایک کفر کے نشان، ایک شرک کے نشان کو ہمارے سامنے بلند کیا جائے اور وہ کہے گا نہیں، غلبہ اسلام کو ہوا ہے، اور وہ اس صلیب کو توڑ کر کے پھینک دے گا۔ جب صلیب کو توڑ کر کے پھینک دے گا تو اس وقت نصارہ مسلمانوں سے مقابلہ کے لیے اکٹھے ہو جائیں گے، مسلمانوں سے مقابلہ کے لیے اکٹھے ہوں گے، اور مسلمانوں سے لڑائی کے لیے جب تیار ہوں گے تو مسلمان بھی ان کے خلاف لڑائی کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ ساتھیو، یہ لڑائی جو ہوگی شاید ہی دنیا کی تاریخ نے، بلکہ پہلی اور دوسری عالمی جنگ نے بھی شاید اس لڑائی کا منظر نہ دیکھا ہو۔ وہ جو لڑائی ہوگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اس سلسلے میں، صحیح مسلم شریف میں حضرت عبداللہ ابن مسعود اور دیگر صحابہ سے جو مروی ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ دونوں فوجیں ایک ساتھ اکٹھا ہوگی، مسلمان اپنی جماعت کو تین حصوں کے اندر بانٹ لیں گے۔ پہلی دن جماعت نکلے گی اور قسم کھائے گی، شرط لگائے گی اللہ کی قسم کھا کر کے کہ آج ہم مقابلے کے لیے جا رہے ہیں، یا تو مریں گے یا مارے جائیں گے، یا مریں گے یا مارے جائیں گے، یا تو اللہ تعالی ہمیں فتح دے گا یا مریں گے۔ لڑائی ہوتی رہے گی، لڑائی ہوتی رہے گی، دن بھر لڑائی چلتی رہے گی، یہاں تک کہ شام ہو جائے گی اور دونوں فوجوں میں سے کسی کو کامیابی نہیں ہوگی، اور مسلمانوں کی یہ جماعت جو لڑائی کرنے کے لیے گئے تھی وہ جماعت کام آ جائے گی، وہ سارے کے سارے لوگ ختم ہو جائیں گے۔ اسی لیے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت جو صحیح مسلم شریف میں ہے، ایک شخص ان کے پاس آتا ہے، اس لیے کہ کوفہ میں ایک بار بہت آندھی آئی، طوفان آیا، زلزلے کی کیفیت پیدا ہوئی، تو ایک شخص بھاگتے ہوئے آیا، کہا اے عبداللہ بن مسعود، اے عبداللہ بن مسعود، قیامت آ گئی، قیامت آ گئی، قیامت آ گئی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں اور کہتے ہیں آ یہاں بیٹھ، تو کیا کہہ رہا ہے؟ کہا قیامت آ گئی۔ کہا قیامت اس وقت تک نہ آئے گی جب تک کہ میراث تقسیم نہ کی جائے اور مال غنیمت سے خوش نہ ہویا جائے، قیامت قائم نہ ہوگی، قیامت نہ آئے گی یہاں تک کہ میراث، میراث سمجھ رہے ہیں نا، میراث وہ مال ہوتا ہے جو میت ترکے میں چھوڑتا ہے۔ ظاہر بات ہے جو بیٹے ہوتے ہیں ان کو کتنا محبوب وہ مال رہتا ہے اور اس کے لیے کتنی لڑائیاں ہوا کرتی ہیں، لیکن آپ نے بیان فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ میراث تقسیم ہی نہ کی جائے، یعنی میراث لینے والے لوگ ہی نہیں رہ جائیں گے اور مال غنیمت سے لوگ خوش نہ ہوں۔ کہا وہ کیسے؟ کہا اس لیے کہ مسلمانوں کے مقابلے کے لیے رومی جمع ہوں گے، جن کا ذکر ابھی ہم نے کہا، تو مسلمان شرط لگا کر کے اپنی ایک فوج کو بھیجیں گے، وہ فوج شرط لگائے گی یا تو مریں گے یا کامیاب ہوں گے، ورنہ واپس نہیں آئیں گے۔ چنانچہ لڑائی ہوتی رہے گی، شام تک لڑائی ہوتی رہے گی، شام تک ہوتی رہے گی، یہاں تک کہ دونوں فوجیں عاجز آ جائیں گی، کسی کو کامیابی نہیں ہوگی، اور مسلمانوں کی جو جماعت ہے وہ ایک لے کر ساری کام آ جائے گی، قتل کر دیے جائیں گے، مشکل سے چند لوگ بچیں گے۔ دوسرے دن مسلمان اپنے دوسرے تہائی کو تیار کریں گے، وہ فوج بھی شرط لگائے گی کہ ہم یا تو مارے جائیں گے یا تو کامیاب ہو کر کے آئیں گے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان فرماتے ہیں کہ وہ لوگ بھی جائیں گے، رات تک لڑتے رہیں گے، لڑتے لڑتے یہاں تک کہ ختم ہو جائیں گے، دونوں فوجیں تھک کر کے کنارے ہو جائیں گی، لیکن کسی کو کامیابی نہیں ہوگی۔ تیسرے دن مسلمان قسم کھائیں گے اور ان کی مدد کے لیے مدینہ سے ایک فوج آئے گی، بہت ممکن ہے کہ یہ فوج وہی ہو جو مہدی کے ساتھ وہاں پر پہنچے گی، ان کی مدد کے لیے شہر سے یا مدینہ سے ایک فوج نکلے گی اور وہ لوگ لڑائی کریں گے، اور لڑائی میں تیسرے دن اللہ تبارک و تعالی انہیں کامیابی عطا کر دے گا، اور جب وہ کامیاب ہو جائیں گے تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا لڑائی کے ختم ہونے کے بعد مال غنیمت بھی اپنی جگہ پڑا ہے، ایک شخص اندازہ لگائے گا تو اس کے خاندان کے
99 لوگ دنیا سے چلے گئے ہوں گے اس لڑائی میں کام آ جائیں گے. تو کہا کون سا مال ہے جس کو تقسیم کیا جائے گا اور کون سا مال غنیمت ہے جس کے اوپر لوگ خوش ہوں گے. علی کل حال مسلمان اسی پریشانی کے عالم میں, بلکہ حدیث میں اتنا اضافہ ہے کہ یہ مقتولین کا سلسلہ جو لوگ اس لڑائی میں دونوں طرف سے مسلمانوں کی طرف سے اور غیر مسلم مارے گئے ہیں اس کا نام اللہ نے ملحمہ رکھا ہے. لحم کے معنی خون اور گوشت کے ہوتا ہے, یعنی چاروں طرف خون اور گوشت ہی پھیلا رہے گا. آپ نے بیان فرمایا یہ مرنے اور مارے جانے والوں کی تعداد اتنی زیادہ ہوگی کہ اس کے اوپر ایک چڑیا اڑنا چاہے گی لیکن ان کو پار نہیں کر پائے گی اور مر کر کے گر جائے گی, اتنی بڑی خونریزی ہوگی. اسی لیے اس کا نام ملحمہ رکھا گیا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ لوگ کیا کریں گے, مال غنیمت جو کچھ ہوگا لے کر کے وہ ایک جگہ اکٹھا ہوں گے کہ اچانک ایک شور ہوگا جو اس خوشی کے اوپر بھی پانی پھیر دے گا. اس کامیابی پر جو خوشی ہوگی, حالانکہ اس خوشی کے اندر بھی غمی کے کتنے شعبے ہوں گے. کوئی آدمی اپنے باپ کو مقتول پائے گا, کوئی اپنے بھائی کو, حتیٰ کہ جیسا کہ ہم نے کہا ایک خاندان کے 100 میں سے 99 لوگ مارے گئے ہوں گے, لیکن پھر بھی خوشی ہوگی کہ کافروں پر ہمیں کامیابی ہوئی ہے. لیکن ابھی اطمینان کا سانس لے کر کے بیٹھیں گے کہ ایک بری خبر ان کے سامنے آئے گی, بہت بری خبر ہوگی. وہ خبر کیا ہوگی کہ تم لوگ تو یہاں پر اس جنگ میں کامیابی کی خوشیاں منا رہے ہو اور دجال تمہارے اہل و عیال میں پہنچ چکا ہے, دجال تمہارے اہل و عیال میں آ گیا ہے. اور جانتے ہیں کہ دجال کا فتنہ روئے زمین کا سب سے عظیم فتنہ ہے, جیسا کہ اگلی مجلس میں اس کا ذکر آ رہا ہے. تو آپ سے بیان فرمایا کہ وہ لوگ جلدی جلدی اپنے 10 جوانوں کو تیار کریں گے, گھوڑے پر ہوں گے. آپ نے بیان فرمایا میں ان کے ناموں کو, ان کے باپ کے ناموں کو اور ان کے گھوڑے کے رنگوں کو, ہو سکتا ہے گھوڑے سے مراد آج کل کی گاڑیاں بھی ہو سکتی ہیں, اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن میرا یہ اندازہ ہے کہ یہ لڑائیاں جب ہوگی تو یہ دنیا میں آج بجلی کی اور مکمل ہتھیاروں کی, یہ ڈیزل اور پٹرول کی جو روانی ہے, ایسا لگتا ہے کہ یہ چیز ایک دن ختم ہو جائے گی. کیوں؟ اس لیے کہ جب لڑائی ہوگی تو سب سے پہلے کافروں کا حملہ انہی چیزوں پر ہوگا کہ یہ چیزیں ختم کر دی جائیں, اور پھر لوگ تلوار اور نیزے اور برشی سے لڑائیوں کے اوپر, گھوڑوں پر لڑائیوں کے اوپر آمادہ ہو جائیں گے. تو آپ نے بیان فرمایا میں ان کے گھوڑوں کے رنگوں کو ہی پہچانتا ہوں, وہ دنیا کے سب سے اللہ کے نزدیک محبوب اور سب سے افضل لوگوں میں ہوں گے. وہ لوگ آگے جب جائیں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ خبر جھوٹی تھی, کوئی دجال ابھی خارج نہیں ہوا ہے, دجال ابھی نہیں نکلا ہے. تو وہاں سے نکل کر کے مسلمان دمشق آئیں گے. مسلمان کہاں آئیں گے؟ دمشق. اس لیے سب سے قریبی شہر مسلمانوں کا یہی ہوگا, اس لیے میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ مدینہ منورہ تو ویران ہو گیا رہے گا, وہاں تو بہت کم لوگ رہ جائیں گے. علی کل حال جب وہ لوگ دمشق آئیں گے تو دجال کے خارج ہونے, دجال کے نکلنے کی خبر آئے گی, اور اس بار جب خبر آئے گی تو یہ خبر سچی ہوگی. علی کل حال یہ جماعت مہدی کی ہوگی جو وہاں پر آئے گی. مہدی کے زمانے میں ہی عیسیٰ ابن مریم کا نزول ہوگا, جیسا کہ آگے وہ بات آ رہی ہے. اور مہدی کے زمانے میں امت مسلمہ کو بڑی عزت حاصل ہوگی, بڑی عزت ہوگی, پوری دنیا میں ان کو عزت ملے گی, اور اس روئے زمین کے اوپر خیر و برکات بہت عام ہو جائیں گی. مہدی کے زمانے میں اس قدر خیر و برکات ہوگی کہ کوئی آدمی صدقہ لینے والا پایا نہیں جائے گا. اور مہدی جب عیسیٰ ابن مریم کا ان کے زمانے میں نزول ہوگا تو مہدی عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ مل کر کے دجال کا خاتمہ کریں گے. اصل میں مختصر طور پر ساتھیوں ہوگا یہ کہ جب مہدی کو معلوم ہوگا کہ دجال کا خروج ہو چکا ہے, اب چونکہ وہ دمشق میں ہوں گے اور دجال مکہ مکرمہ مدینہ منورہ یہاں ہوتے ہوتے وہ بیت المقدس تک پہنچے گا اور بیت المقدس کے اندر مسلمانوں کا احاطہ کر لے گا, مسلمانوں کو گھیر لے گا اور ایک ایک کو قتل کرنا چاہے گا. اور جب مہدی کو وہاں معلوم ہوگا تو مہدی وہاں سے اپنی فوج کو تیار کر کے ادھر نکلنا چاہیں گے.
سوچیں کہ چلو فجر کی نماز پڑھ لیتے ہیں تو نکلتے ہیں, فجر کی نماز کے لیے اذان ہو چکی ہوگی, اذان کے بعد لوگ اقامت کا مسئلہ آئے گا اور لوگ اس کی تیاری کریں گے, کس کے اقامت کی, بلکہ مہدی مصلی پر کھڑے ہوں گے اور اقامت ہو جائے گی کہ اتنے میں کیا دیکھیں گے کہ دو فرشتے ہیں اور آسمان سے اتر رہے ہیں, ایک فرشتے کے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنا ایک ہاتھ رکھے ہیں, دوسرے کے پر کے اوپر دوسرا ہاتھ رکھے ہیں اور ایسا لگ رہا ہے کہ ان کے بالوں سے پانی ٹپک رہا ہے, وہ ایسے آئیں گے اور نازل ہوں گے. جب مسجد میں آ کر کھڑے ہوں گے تو مسلمان ان کو پہچان لیں گے, اور مسلمان جب پہچانیں گے تو امام مہدی حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں, آپ امامت کیجئے. لیکن عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے نہیں, جس کے لیے اقامت کہی گئی ہے تمہارے لیے وہی نماز پڑھائے, تمہارے لیے اقامت کہی گئی ہے تم ہی نماز پڑھاؤ. یہی سے ساتھیو دو مسئلہ ثابت ہوا. ایک مسئلہ تو یہ ہے کہ اگرچہ اصلی امام وقت پر موجود نہ ہو, کوئی دوسرا آدمی آگے نماز پڑھانے کے لیے بڑھے اور اقامت اس کے لیے کہی گئی ہے, تو اصلی امام جو آ رہا ہے اگرچہ اس کا حق بنتا ہے اور جائز ہے کہ وہ امامت کرے, لیکن بہتر یہی ہے کہ وہی امامت کرے جس کے لیے اقامت کہی گئی ہے. اس لیے کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تمہارے لیے اقامت کہی گئی ہے, لہٰذا تم ہی نماز پڑھاؤ. یہاں تو ایک بات یہ ثابت ہوئی. اس حدیث سے دوسرا مسئلہ یہ نکلتا ہے جو بالکل واضح ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو بڑی عزت بخشی ہے, اللہ نے اس امت کو بڑی افضل امت قرار دیا ہے کہ اس امت کے ایک فرد کے پیچھے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام جیسا نبی بھی نماز پڑھ رہا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری میں ہے, من الذی, اور صحیح مسلم میں بھی ہے, من الذی یصلی عیسیٰ ابن مریم خلفہ, مجھے میں سے وہ شخص ہوگا جس کے پیچھے حضرت عیسیٰ ابن مریم نماز پڑھیں گے. تو یہ بڑی فضیلت ہوگی اس امت کی. تو حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام امام مہدی سے کہیں گے صل انت, آپ آگے بڑھ کر کے نماز پڑھیے, اس لیے کہ اقامت آپ کے لیے کہی گئی ہے. مہدی علیہ السلام نماز پڑھیں گے اور نماز پڑھائیں گے. نماز پڑھا دینے کے بعد مسلمانوں کی قیادت حضرت عیسیٰ ابن مریم کے حوالے کر دیں گے. حضرت عیسیٰ ابن مریم اس کے بعد سے مسلمانوں کے قائد بنیں گے, اور حضرت مہدی جو دنیا میں لوگوں کو نجات دینے اور ظلم کو ختم کرنے کے لیے آئے تھے, ان کی قیادت کا خاتمہ ہوگا, اور اس طریقے سے وہ 7 سال یا 8 سال زندہ رہ کر کے اس دنیا سے وہ رخصت ہو جائیں گے. ان کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی برکت رکھی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اوپر بڑا اپنا کرم کیا. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک واضح حدیث ہے کہ میری امت کے آخری زمانے میں, میری امت کے آخری زمانے میں مہدی کا ظہور ہوگا, ان کے زمانے میں بڑی باری آسمان سے بارش نازل ہوگی, زمین اپنے سبزے اگا دے گی اور مال کو برابر تقسیم کریں گے, مویشی کی کثرت ہوگی, امت کو عظمت حاصل ہوگی, یعنی یہ امت جو ہے اللہ تبارک و تعالی اس کو بڑی عزت سے نوازے گا, اور اس طریقے سے وہ 7 سال اور 8 سال زندہ رہ کر کے اس دنیا سے رخصت ہوں گے. حضرت عیسیٰ ابن مریم لوگوں کو لے کر کے بیت المقدس کی طرف آئیں گے, وہاں دیکھیں گے کہ دجال مسلمانوں کا احاطہ کیے ہوئے ہے, مسلمانوں سے کہیں گے تم لوگ آخر اس خبیث اور دجال سے تم ڈر کیوں رہے ہو, دروازہ کھولو ہم آگے بڑھتے ہیں. جیسے حضرت عیسیٰ ابن مریم دروازہ کھولیں گے, دجال حضرت عیسیٰ ابن مریم کو دیکھ کر کے بھاگنا شروع کرے گا اور وہ پگھلتا چلا جائے گا. کیوں؟ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے اندر اللہ نے یہ صفات رکھی ہے کہ ان کی نظر جس کافر تک پہنچے گی وہ ان کی نظر کو پا کر کے وہ پگھلتا جائے گا. لیکن حضرت عیسیٰ ابن مریم لوط کے مقام پر پہنچ کر کے جہاں آج اسرائیل نے اپنا ایئرپورٹ رکھا ہے وہاں پر پہنچ کر کے دجال کو ایک وار مار کر کے ختم کر دیں گے. اس طریقے سے مہدی کا جو ذکر چل رہا تھا وہ ختم ہوا. اس مجلس کے بعد ہماری آپ کی مجلس دجال سے متعلق شروع ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان باتوں کو سننے اور ان سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا اور آپ کا یہ بیٹھنا بھی قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اے مہدی جو ہیں
کوشش ہماری یہ ہونی چاہیے کہ اگر ہم ان کی فوج میں شریک نہ ہو سکیں تو کم سے کم ان کے اوپر ایمان لانے کا جو صحیح طریقہ ہے، آخرت پر ایمان کا ایک حصہ ہے، ہمارا ایمان ویسے ہی ہونا چاہیے۔ ہر کس و ناکس جو مہدی ہونے کا دعویٰ کرتا رہے، ہر کس و ناکس جو اپنے کو نیک بننے کا دعویٰ کرتا رہے، جذبات میں آ کر کے اس کے پیچھے ہم نہ پڑتے جائیں۔ ھذا ما اقول وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔